اپنا نام دسو ذرا. مشتاق مسیح. مشتاق صاحب, تھوڑے علم چ آیا کہ ایک کڑی نے ویڈیو وائرل کر کے یہ گل کی ہے کہ تاری جی بیوی ہے وہ منڈیا نو بلیک میل کر دی سی, انہوں نے ویڈیو بنائی. ہاں جی سر, کیتا ہے, صافی سی انہوں نے کیتا سی. اچھا, تے تسی کی کہندے ہو اس ویڈیو دے تعلق نا؟ سر ساڈی وی ویڈیو انہوں نے وائرل نہیں کیتی, منڈے دی وائرل کیتی آ رہی ساری. تہاڈے بیان لے سن انہوں نے؟ ساڈے بیان سر لیتے سی انہوں نے. اچھا, تے ساڈے بیان نہیں گا انہوں نے پیش کیتے, ملزم دے کیتی آ رہے نے پیش. اچھا, تے اے جڑے الزام لائے گئے نے تسی انہاں تے, انہاں دے بارے وچ تسی کی کہنا چاہندے ہو؟ سر سارے جھوٹے الزام لائے جا رہے ہیں. اچھا, تسی اپنی بیوی نوں اوتھے چھڈ کے آندے سو یا لین جاندے سو؟ انہوں نے کہا کہ جڑا اپنا قاتل ہے گیا محمد نعیم پٹی, انہیں یہ گل کی ہے کہ وہ جڑا خاوند ہے وہ اتنے لے کے بھی آتا سی تے چھڈ کے بھی جاتا؟ نہیں جی, کوئی نہیں لے کے کسی پاسے میں لے کے نہیں. میں شام کو آنا ہی کام تو لیٹ سا جی, صبح میں پانچ بجے چلا جانا سا جی. تو سارا جھوٹ الزام لائی آ رہے, اپنے آپ کو بچاؤ کی کوشش کر رہے ہیں. اپنے آپ کو بچاؤ واسطے یہ ساری گل بات کر, اپنے آپ کو بچاؤ کی کوشش کر رہا ہے جی. نعیم کلا نہیں ہے, ان کا بھرا بھی ہے, علی رضا بھی ہے جی, کچوانے تو ہے گا لڑکا ایک, وہ ان کا والد صاحب بھی نال لے گئے جی. قتل جڑا کسی ایک بندے نے نہیں کیتا, بہت سارے ایک گینگ ایک منظم طریقے نال کیتا گیا ہے جی. تے تہاڈا کہنا اے کہ تہاڈی بیوی تے جڑے الزام لائے نے بالکل جھوٹے تے بے بنیاد نے, بالکل جھوٹے لا رہے نے سر جی. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ پاسٹر سرفراز مسیح صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو بچیاں ان کے مقامی چرچ میں جو جاتی تھی. پاسٹر صاحب, بہت افسوس ہوا ان سارے الزامات کا کہ بہت ہی گھٹیا الزام لگائے گئے ہیں بیٹیوں پہ, اور میں سمجھتا ہوں پہلے تو خاندان کا جو زخم تھے وہ ابھی نہیں بھرے تھے اور نہ ہی بھر سکیں گے, اور لیکن یہ کہ زخموں پر نمک چھڑکنے کے لیے وہ لڑکی نے ایک ویڈیو وائرل کی, اور میں سمجھتا ہوں مسیحیت کو بھی بدنام کرنے کی کوشش کی. آپ کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ. میں نہایت افسوس کے ساتھ, اور افسوس کے علاوہ مطلب میرے پاس اور کوئی لفظ نہیں ہے, اور میں مقامی پاسٹر ہوں اس خاندان کا, اور مجھ سے زیادہ مطلب انہیں اور کوئی نہیں جانتا جی. میں روحانی جسمانی طور پر ان کا کیئر ٹیکر ہوں خدا کی طرف سے, اور اس خاندان کو میں اچھی طرح سے جانتا ہوں. میرے زیر سایہ مطلب یہ مذہبی تعلیم پا رہے ہیں, اور جس طرح کے الزام لگائے گئے ہیں نا, یہ انسانیت کو شرمندہ کر دیا ہے جی. ایک تو اس خاندان کے ساتھ یہ اس وجہ سے سزا دی گئی ہے کہ یہ کرسچن ہے جی, یہ سزا ہے جی. تو میری اس بہن سے, میں اپنی اس پیاری بہن سے ریکویسٹ کروں گا جس نے یہ ویڈیو ریکارڈ کی ہے تھانے میں جا کے, اور سب سے مطلب جھوٹا بیان اس ملزم کا اسی بات پہ میں ثابت کرتا ہوں کہ اگر وہ سچا تھا تو میری پیاری بہنا, پھر آپ نے ملزم کے بیان کو وائرل کیا ہے. تو جو مدعی ہیں جن کی, جس کی بیوی قتل کر دی گئی ہے, جن کی بہن قتل کر دی گئی, انہوں نے بیان دیے ہیں, آپ نے ان کا موقف بیان موقف ریکارڈ کیا ہے, آپ نے میری بہنا وہ کیوں نہیں چلایا؟ یہ ملزم کو مطلب پری پلان ایک منصوبے کے تحت جو ہے وہ بچانے کی جو ہے وہ پلاننگ کی گئی ہے. تو یہ بیان جھوٹا اس بات پہ ثابت ہو جاتا ہے کہ پھر آپ ان کے بھی بیان جو ہے وہ ساتھ ہی چلاتے. آپ نے یک طرفہ جو ہے وہ بیان ریکارڈ کر کے اور چلا کے یہ ثابت کیا ہے کہ نعیم کو ابھی سے بچانے کی جو ہے وہ پری پلان پلاننگ جو ہے وہ کر لی گئی ہے. وہ کہاں سے کی جا رہی ہے؟ یہ تو آپ مذہب کی جو ہے وہ جنگ چھیڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ سزا دے رہے ہیں کہ یہ مذہب مسیحی لوگ ہیں, اس لیے مطلب جھوٹا الزام لگا رہے ہیں. ایک تو یہ ویسے مر گئے ہیں, ان کی بیٹیاں مر گئی ہیں, ان کی بیویاں مر گئی ہیں, ان بچوں کی مائیں مر گئی ہیں, تو ان کو اور مارنے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے, ان کو سزا دی جا رہی ہے. آپ یہاں مسیح جو ہیں پہلے قتل کیے جائیں, اس کے بعد تیار رہیں کہ آپ کے اوپر بےہودہ گندے الزام اس طرح کے لگائے جائیں کہ انسانیت شرمندہ ہو کر زندہ ہی دفن ہو جائے. تو میری انتظامیہ سے وزیر اعلیٰ صاحب, بزدار صاحب ہوش کے ناخن لیں. انتظامیہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے تھانے کی, ہم اس پہ انکاری نہیں ہیں, لیکن جہاں پر اب سارا میڈیا بھی غلط نہیں ہے, سارے میڈیا نے بہت تعاون کیا اس خاندان کے ساتھ, پر یہاں پر اس میڈیا نے جس نے یہ ویڈیو وائرل کی ہے, میرے بھائی میرے حکمرانوں جاگو اور انصاف کے لیے کھڑے ہو جاؤ. میں شکر گزار ہوں سلیم اقبال صاحب کا کہ پہلے بھی فرسٹ ٹائم جو ہے فوراً سب سے پہلے یہ یہاں اس دکھی خاندان میں آئے اور انہوں نے ہماری آواز کو بلند کیا, اور آج پھر یہ پہلی دفعہ ہمارے پاس فوراً آئے ہیں جیسے ویڈیو وائرل ہوئی ہے. تو یہ ہمارے دکھ کا مداوا بننے آئے ہیں,
اور اس چینل کی وسادت سے میں اقام بالا سے گزارش کرتا ہوں، سوشل میڈیا سے گزارش کرتا ہوں، بہنیں سب کی برابر ہوتی ہیں، عزتیں سب کی برابر ہوتی ہیں، مذہب میں عزت کا کوئی کنسیپٹ نہیں پایا جاتا، عزت اسلام کے مذہب میں بھی بہنوں بیٹیوں کی وہی ہے، کرسچینٹی میں بھی وہی ہے، ہندو مذہب میں بھی وہی ہے، اس میں فرق نہیں ہے، اس میں فرق نہ ڈالیں، لہٰذا بیٹی کو بیٹی سمجھیں، ماں کو ماں سمجھیں، اور اس میں انسانیت کی جو ہے وہ تذلیل ہونے سے روکا جائے۔ میں ایک ذمہ دار مطلب مقامی پاسٹر ہونے کے ناطے ان کے جو کردار کشی کی گئی ہے میں اس کی بھرپور جو ہے وہ مذمت کرتا ہوں، اور ان کو انصاف دلانے کی پرزور میں اپیل کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ اور آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک میڈیا کی وسادت سے کہا تھا کہ بہت بڑی ایک پلاننگ جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے، ہمیں پہلے سے اس کی بو آ رہی تھی، کیونکہ ابتدا سے اس کو مطلب ایک پری پلان منصوبے کے تحت پیش کیا گیا ہے، اور اسی وقت مجھے یہ بو نظر آ رہی تھی کہ یہ ضرور اس کو بچانے کی کوشش میں جھوٹا پروپوگنڈا جب وہ منظر عام پہ لایا جائے گا، اور وہ لا کے رہے ہیں، اور یہی اس کا جھوٹ ہے کہ پھر ایک بیان چلایا گیا ایک طرف سے ملزمان کی طرف سے، ملزم کو مطلب آپ ایک معصوم شہری بنا کر پیش کر رہے ہیں، اور جن کے ساتھ اتنی زیادتی ہوئی ہے ان کو آپ ظالم، ان کو آپ ان کی کردار کشی کر رہے ہیں، ان کو بلیک میلر کا نام دے رہے ہیں، یہاں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ہم سب کو کہ ان کے ساتھ اتنا ظلم اور اس کے بعد ان کی کردار کشی کر رہی ہیں۔ جو مر گئے مر گئے، زندہ کو ہم قبروں میں اتارنے کی سوچ سوچ کر اور نعیم کو بچانے کے در پر ہم کھڑے ہو گئے ہیں، یہ انسانیت شرمندہ ہو جاتی ہے یہاں پر۔ بہت شکریہ ناظرین، ابھی جو ساجدہ کا بیٹا ہے، ساجدہ کا بیٹا بھی کچھ کہنا چاہ رہا ہے میڈیا کو جنہوں نے ویڈیو وائرل کی۔ بیٹا کیا کہنا چاہتے ہو آپ؟ خدا کے لیے میری مما کو بدنام نہ کہیے، میری مما بہت اچھی تھی۔ یہ وہ بہن جس نے ویڈیو بنائی ہے، میں اس کو کہنا چاہوں گا کہ یہ دیکھیں بچے نے کتنی زبردست بات کی ہے کہ خدا کے لیے میری مما کو بدنام نہ کریں، میری مما بہت اچھی ہیں۔ تو ماں جی کی کہنا چاہو گے، اے جڑی کڑی نے ویڈیو کیتی اور بدنام کیتا خاندان نو کڑیاں نو؟ میری درخواست ہے بھی تسی ممی نوں پتہ دے کے فرہ کر لیاں، تسی اے بچی کو جو اے نے سانو بدنام کیتا، ساڈیاں بچیاں ایہو جیاں نہیں سی، جو اے گندے لفظ بولدا پیا اے او دے مگر لگ کے اینے ویڈیو کیتی ہے، جو بدنام کرن لئی میری بچیاں نہیں سی ایہو جیاں، انہاں دھمکی لائی اسلام قبول کرو، انہاں نے اسلام قبول نہیں کیتا، دوسرے دن قتل کر دیتا، میری بچیاں ایہو جیاں نہیں سن، جو بچیاں دے ماں نوں چھین لیا، بچے روندے نے، میں کچھ انہاں نوں دے نہیں سکدی، انہاں بے ترسی نال بچیاں میری قتل کر دیتا۔ یہ جی ساجدہ اور عابدہ کے بھائی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ برادر کل کرنے سے ویڈیو وائرل کیتی، انہوں نے ویڈیو بنائی، ساری گل بات کیتی، تاڈا بھی موقف لیا لیکن چلیا نہیں تاڈے بکول، کی کہنا چاہندے ہو؟ میں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، میری طرف سے سب کو سلام۔ پہلے نمبر سے تو میں اس ڈینا کو پوچھوں گا، کیا آپ، ہاں جی بولیں آپ بولیں، کیونکہ یہ مجرموں کی طرف سے آئی ہیں جی، کیوں اس نے ایسا کام کیا ہے جی، یہ ہمیں انصاف دلانے کی سوچ رہی ہیں کہ ان کو انصاف دلانے کی سوچ رہی ہیں جی، یہ کیا چاہتی ہیں؟ ہم ان سے یہی پوچھنا چاہتے ہیں جی، ہاں جی، کہ ساڈی جڑی ویڈیو وائرل کی تھی میرے بہنوئیاں دی دوواں دی، وہ انہیں وائرل کیوں نہیں کی تھی؟ انہوں نے بیان لے سن، انہوں نے بیان لے سن، کیوں یہ ویگی سی، کیوں انہیں پیسے لینے؟ میری بہن نو اینو پوچھیا جاوے جی، ہاں جی، کہ تہاڈے بیان نہیں دتے، نہیں ساڈے بیان نہیں، ملزمان دے دے دتے، ہاں جی ہاں جی، انہاں وائرل ہی نہیں کیتے گے بیان، کیوں نہیں کیتے جی؟ اے مجرماں دی طرف تو آئی سی جی۔ ڈاکٹر صاحب مختصراً آپ بھی بتائیے گا کہ جس طریقے سے گھٹیا الزامات لگا کر مسیحیت، میں سمجھتا ہوں کہ جو مسیحی بہنوں کو اور مسیحیت کو بدنام کرنے کی یہ سازش کی ہے اس خاتون نے، لڑکی نے، کیا کہیں گے آپ؟ جی شکریہ، فرسٹ آف آل I strongly condemn جی the irresponsible and biased reporting by the said journalist. اس کے بعد میں یہ آتا ہوں جو ملزمان نے جو موقف اختیار کیا ہے میں اس کے بارے میں بات کروں گا کہ جو موٹیو انہوں نے جو ہے وہ سیٹ اپ کرنے کی کوشش کی ہے اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کے جو موٹیو ہے اس کے اوپر تین حوالے سے بات ہو سکتی ہے، ایک تو اس کا قانونی پہلو ہے، دوسرا اس کا ایک واقعاتی پہلو ہے، اور تیسرا اس کا جو ہے ایک سماجی پہلو ہے۔ جہاں تک اس کے لیگل اسپیکٹ کا تعلق ہے، جب ڈائریکٹ ایویڈنس موجود ہو یا ملزمان جو ہیں وہ اعتراف جرم کر لیں
تو موٹیو جو ہے وہ آلموسٹ ایررلیونٹ ہو جاتا ہے. جی دوسری بات یہ ہے کہ یہ موٹیو اگر پروو بھی ہو جائے جو کہ انہوں نے سیٹ اپ کیا ہے اگینسٹ دا ڈیسیزڈ پرسنز, اگر یہ پروو بھی ہو جائے تو تب بھی یہ جو زیادہ سے زیادہ ایک میٹیگیٹنگ جو سرکمسٹانس ہے اس سے زیادہ یہ آپریٹ نہیں کرے گا. جی اور جہاں تک اس کے پروو ہونے کا تعلق ہے وہ پروو تو ہوگا کورٹ میں اور ڈیورنگ ٹرائل ہوگا اور اپریسیشن ڈیپر اپریسیشن آف ایویڈنس کے بعد ہی پروو ہوگا, لیکن انیشیل سٹیج کے اوپر یہ موٹیو جو ہے وہ بادی نظر میں جھوٹا نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ملزم نعیم بھٹی نے جو موقف اختیار کیا ہے کہ لڑکیوں کے اوپر گندے اور بے بنیاد الزام لگائے ہیں کہ جس کی وجہ سے اس نے یہ قتل کیا ہے, وہ قتل کا مشورہ بقول نعیم بھٹی کے اس کو ممتاز نے دیا ہے جو اس کا کو ایکیوزڈ ہے, اور وہ کو ایکیوزڈ جو ہے وہ اس کے بیان سے متفق نہیں ہے. پہلا اس کے جھوٹے ہونے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ اس کا شریک ملزم جو ہے وہ اس کے ساتھ متفق نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ اگر اس کے ساتھ کو واقعی کو بلیک میلنگ ہو رہی تھی تو اس کے پاس سفیشینٹ ٹائم تھا کہ وہ دوسری ریمیڈیز جو ہے وہ اویل کرتا اور پولیس میں رپورٹ کرتا اور لڑکیوں کو قرار واقعی سزا دیتا. ان کو قتل کرنا اس کی واحد وجہ نہیں تھی, یہ موقف اس نے جھوٹا اختیار کیا ہے. تیسری وجہ یہ ہے کہ یہ ہماری مسیح بہنیں جو مزدوری کے لیے گھر سے نکلتی ہیں, جو فیکٹریوں میں جاب کرتی ہیں, اگر خدا نخواستہ ان کے کردار میں کوئی کمی ہو تو پھر ان کو نوکریوں پر جانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ اس لیے نوکریوں پر جاتی ہیں کیونکہ وہ حق حلال کا رزق کمانا چاہتی ہیں. جی لیکن یہ گندے لوگ ان کے اوپر گندے الزام لگا کر اور جو بدنام کرنا چاہتے ہیں پوری مسیحی قوم کو, میں ان کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. اور جہاں تک اس کے فیکچوئل پہلو کا تعلق ہے سلیم بھائی, میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا ہوں. کیونکہ یہ مرڈر ایک کنسیلڈ مینر میں ہوا ہے, یہ ایک بلائنڈ مرڈر ہے, اس وجہ سے انہوں نے بلائنڈ جو ہونے کی وجہ سے بلائنڈ مرڈر ہونے کی وجہ سے اور کنسیلڈ مینر میں ہونے کی وجہ سے موٹیو جو ہے وہ سلیکٹ کیا ہے بلیک میلنگ کا. یہی مرڈر انہی دو لڑکیوں کا اگر سر عام ہوا ہوتا, پبلک پلیس پر ہوا ہوتا, تو لازماً اور یقیناً انہوں نے ان کے اوپر بلاسفیمی کے الزامات بھی لگانے تھے. جی تیسری اور آخری بات اس کا جو سوشل اسپیکٹ ہے میں اس کے اوپر بات کروں گا. یہ صرف اور صرف جو فورس کنورژن کے جو واقعات پے در پے ہو رہے ہیں اور ان کے خلاف جو کیمپین ایک چلائی جا رہی ہے, اس کیمپین کو سیبوٹیج کرنے کی کوشش ہے. یہ صرف اس مہم کو جو ہے وہ ختم کرنا چاہتے ہیں, اس کو دوسرا رخ دینا چاہتے ہیں. اٹ از نتھنگ مور دین اے کریکٹر اسیسینیشن آفٹر اسیسینیشن. جی تھینک یو. ادھر نعیم صاحب بھی موجود ہیں میرے ساتھ, ناظرین سوری کیا نام بھائی صاحب, مشتاق مسیح. مشتاق صاحب, آپ کی بیوی نے یا آپ کی سالی نے کبھی آ کے گھر میں بتایا کہ یہ ملزمان ہمیں تنگ کرتے ہیں یا ہراسا کرتے ہیں, یا کبھی کوئی ایسی بات ہوئی گھر میں؟ ہاں جی بات ہوئی تھی, ایک دن پہلے ہوئی تھی. جی کیا کہا تھا؟ کہا تھا یہ ہمیں ٹارچر کر رہے ہیں. یہ ٹارچر کر رہے ہیں؟ کون ٹارچر کر رہے ہیں؟ یہ نعیم تو اس کے ساتھی جو ان سے ہیں. نعیم اور ممتاز. اچھا پھر آپ نے کیا, آپ نے پولیس میں اطلاع دی یا کسی کو بتایا؟ نہیں اگلے دن ہم نے بات کی ہے, میں چلو اگلے دن کرتے ہیں, لیکن جمعہ رات کو اگلے دن مثلا یہ گواہ ہو گئی ہیں. اچھا جب آپ نے کہا کہ بات کرتے ہیں تو اسے اگلے دن اغوا ہو گئی ہیں, اور ملزمان کو میرا خیال کہ پتہ چل گیا ان لوگوں نے گھر بات کی ہے, جی تو اس وجہ سے انہوں نے اغوا کر کے جو قتل کر دیا. جی تھینک یو سو مچ. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.